فاطمہ بنت محمد و خدیجہ بنت خویلد و مریم ابنۃ عمران و عاشیہ امرأۃ فرعون، یہ چار عورتیں مقام والی ہیں، یہ چار عورتیں پسندیدہ ہیں اللہ کی نگاہ میں۔ ان کی عبادت دیکھو کہ ان کا تقویٰ دیکھو کہ ان کی عفت دیکھو کہ ان کی ثبات قدمی دیکھو دین پہ۔ وہ اللہ نے قرآن مجید میں اعلان کیا، اے مریم رب تعالیٰ نے تجھ کو چنا ہے، تجھ کو پاک کیا ہے اور ساری دنیا کی عورتوں پر تجھ کو اللہ تعالیٰ نے منتخب کیا ہے۔ یہ انتخاب اللہ کا اس لیے کہ مریم اللہ تعالیٰ کے مقرر کردہ معیار پہ پوری اترتی ہے۔ ہم اپنے اس سیشن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں۔ ہمارے مقرر ہیں شیخ مقیم احمد فیضی۔ شیخ نے اپنی ابتدائی اور ثانوی تعلیم فیض عام مئونات بھنجن سے کی، کنگ سعود یونیورسٹی ریاض سے آپ نے بی اے کیا جمعیت اہل حدیث ہند کے۔ آپ اس وقت جوائنٹ سیکریٹری ہیں۔ ہندوستان کے مختلف مدرسوں میں بحیثیت مدرس اپنے فرائض انجام دے چکے ہیں۔ شعبہ تنظیم کے آپ سیکریٹری ہیں۔ آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ شیخ مقیم احمد فیضی ایک زبردست مقرر ہیں جن کی آواز کی گھن گرج آپ کے دلوں میں اترتی چلی جائے گی۔ شیخ نے عقائد سے لے کر سماجیات اور عائلی زندگی تک تقریباً ہر موضوع پر تقریر کی ہے۔ میں بڑے ادب کے ساتھ مولانا سے کہتا ہوں کہ آپ اسٹیج پر تشریف لائیں۔ جناب مقیم احمد فیضی۔ شیخ مقیم فیضی صاحب کا جو عنوان ہے وہ ہے تاریخ بنانے والی خواتین۔ خواتین و حضرات، اسلامی تاریخ میں جہاں مردوں نے کارہائے نمایاں انجام دیے ہیں، وہیں عورتوں نے بھی اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے تاریخ کے صفحات میں اپنا نام محفوظ کروایا ہے۔ یہ سچ ہے کہ اسلام نے عورتوں کو گھر میں قرار پکڑنے کا حکم دیا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ سماج و معاشرے کی تشکیل میں وہ محض ایک عضو معطل بن کے رہ جائیں اور ان کے حصے میں صرف مطبخ کی ذمہ داری ہی رہ جائے۔ اسلام کی تاریخ ایسی خواتین سے پر ہے جن کے نام آفتاب و مہتاب کی طرح تاریخ کے اوراق میں چمک رہے ہیں۔ ایسی ہی ایک خاتون فاطمہ بنت عبداللہ، جو طرابلس کی جنگ میں شہیدوں کو پانی پلاتے ہوئے شہید ہوئی تھی، محض 18 یا 19 سال کی دوشیزہ تھی، ان کے بارے میں علامہ اقبال نے ایک زبردست نظم کہی ہے۔ اس کے چند اشعار آپ سن لیں۔ علامہ نے فرمایا تھا، فاطمہ تو آب روئے امت مرحوم ہے، ذرہ ذرہ تیری مشت خاک کا معصوم ہے، یہ سعادت حور صحرائی تیری قسمت میں تھی، غازیان دی کی سقائی تیری قسمت میں تھی۔ اور آگے کہا تھا، اپنے صحرا میں بہت آہو ابھی پوشیدہ ہیں، اپنے صحرا میں بہت آہو ابھی پوشیدہ ہیں، بجلیاں برسے ہوئے بادل میں بھی خابیدہ ہیں۔ آئیے ہم ایسی ہی تاریخ بنانے والی خواتین کے بارے میں مولانا مقیم فیضی صاحب سے سنتے ہیں۔ مولانا اپنے موضوع پر روشنی ڈالیں۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له،
واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ضرب الله مثلا للذين امنوا امراه فرعون اذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنه ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين حمد و ثنا ہو اللہ رب السماوات والارض کے لیے جو خالق کائنات ہے اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں بشیر و نذیر بنا کر بھیجا گیا انتہائی قابل احترام سامعین پیاری ماں اور بہنوں اس دنیا کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مردوں اور عورتوں سے آباد کیا ہے اور ہر ایک کے لیے عزت اور کامیابی کا ایک ہی پیمانہ مقرر کیا ہے انا خلقناکم من ذکر و انثا وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم کہ ذکر و انثا سے پیدا کیے گئے اور شعوب و قبائل میں بانٹے گئے تعارف کے لیے اور چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو اللہ کے یہاں عزت والا وہ ہے جو متقی ہے جو صاحب تقویٰ ہے اس دنیا میں نام پیدا کرنے والی خواتین مردوں سے کم نہیں ہیں مگر جس طرح کچھ لوگوں نے اس انداز میں نام پیدا کیا کہ ان کا نام روشن ہے اس کا انداز مثبت ہے اور کچھ لوگوں نے یوں نام پیدا کیا کہ اس کا انداز منفی ہے اور اس کا پہلو تاریخ ہے دونوں طرح کی شخصیتیں مردوں میں بھی پائی جاتی ہیں اور عورتوں میں بھی پائی جاتی ہیں ہم ایسی خواتین کا تذکرہ نہیں کرنے والے جنہوں نے کسی بھی حیثیت سے تاریخ میں اپنا نام بنایا یقیناً کچھ خواتین تاریخ میں ایسی گزری ہیں کہ جن کا بڑا نام ہے بڑا چرچا ہے لیکن وہ چرچا بہر کے منفی ہے اور ہم صرف شخصیات کا ذکر بھی نہیں کرنا چاہتے ہم اس پہلو کی طرف توجہ دلانا چاہتے ہیں جو شخصیات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہوں میں سرخرو بناتی ہے جو شخصیات کو اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں عزت دیتی ہے عورتیں اس کائنات کا وہ حصہ ہے جس سے کائنات کو رونق ملتی ہے میں نے آپ کے سامنے ایک آیت تلاوت کی شروع میں اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنوں کے لیے کچھ عورتوں کا ذکر کیا ہے ان میں حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں جن کے بارے میں فرمایا نمایاں اس میں بتایا کہ مریم ابنت عمران التی احسنت فرجا کہ مریم بنت عمران جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی یہ کسی انسان کی تعریف نہیں ہے رب العالمین کی تعریف رب العالمین یہ کہہ رہا ہے کہ جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی جبکہ اس دنیا میں کچھ عورتیں ایسی ابھری ہیں جنہوں نے اپنی عزت اور آبرو کو دنیا کمانے کا ذریعہ بنایا اپنے غمزوں اور عشووں کو انہوں نے لوگوں کا دل جیت لینے کے لیے ہتھکنڈا بنایا افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ہمارے سماج معاشرے میں جو ماحول چھایا ہوا ہے اس میں دوسروں کی بات ہم جانے دیں ہمارا اپنا عالم یہ ہے کہ ہمارے یہاں مردوں میں یا عورتوں میں جو آئیڈیل کی حیثیت رکھتے ہیں جو اسوہ نمونہ قرار دیے جاتے ہیں
وہ ایسے لوگ ہیں جو اسلام کی نگاہ میں منحرف کہے جاتے ہیں، جو اسلام کی نگاہ میں اللہ کے باغی ہیں، جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقوں کی مخالفت کرنے والے ہیں۔ آج ہمارے سماج میں آئیڈیل کا درجہ ان کو دیا جاتا ہے جو ناچنے والے ہیں، جو گانے والیاں ہیں، جو ٹھمکوں کا سودا کیا کرتی ہیں، اور یہی ہماری نگاہوں میں آئیڈیل بنے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری توجہ دلائی ہے کہ ہم اپنے لیے نمونہ اگر بنائیں، اپنے لیے آئیڈیل اگر کسی کو بنائیں تو ان کو بنائیں جن سے اللہ راضی ہوا، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نوازا اور جن کو شرف بخشا۔ آئیے دیکھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کمل من الرجال کثیر ولم یکمل من النساء الا مریم بنت عمران وعاشیۃ امرأۃ فرعون وخدیجۃ بنت خویلد وفضل عائشۃ علی النساء کفضل السرید علی شایۃ الطعام۔ کہ دنیا میں مرد تو بہت کامل گزرے مگر عورتیں صرف مریم بنت عمران، آسیہ بیوی فرعون کی اور خدیجہ بنت خویلد، اور ساری عورتوں پہ فضیلت عائشہ کی یوں ہے جیسے تمام خانوں پہ سرید کی فضیلت ہوتی ہے۔ اسی طرح فرمایا حسبک من النساء فاطمہ بنت محمد وخدیجہ بنت خویلد ومریم ابنۃ عمران وعاشیۃ امرأۃ فرعون، چار عورتیں تمہیں کافی ہیں۔ یہ چار عورتیں عزت والی ہیں، یہ چار عورتیں مقام والی ہیں، یہ چار عورتیں پسندیدہ ہیں، اللہ کی نگاہ میں عزت والی ہیں۔ یہ چار عورتیں کون؟ حضرت فاطمہ، حضرت خدیجہ، حضرت مریم اور حضرت آسیہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں انتخاب کا جو نظام بنایا ہے وہ یوں ہی نہیں ہے، ربک یخلق ما یشاء ویختار، تیرا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے چنتا ہے۔ وہ اللہ نے قرآن مجید میں اعلان کیا، یا مریم ان اللہ اصطفاک وطہرک واصطفاک علی نساء العالمین، اے مریم، رب تعالیٰ نے تجھ کو چنا ہے، تجھ کو پاک کیا ہے، اور ساری دنیا کی عورتوں پر تجھ کو اللہ تعالیٰ نے منتخب کیا ہے۔ یہ انتخاب اللہ کا اس لیے کہ مریم اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرر کردہ معیار پہ پوری اترتی ہے۔ ان کی عبادت دیکھو، کہ ان کا تقویٰ دیکھو، کہ ان کی عفت دیکھو، کہ ان کی ثبات قدمی دیکھو، دین پہ نمازیں پڑھ رہی ہیں، روزے رکھ رہی ہیں، اللہ کے دین پہ قائم ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس قدر خوش ہے کہ اس دنیا میں جب جب زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام ان کے کمرے میں داخل ہوتے ہیں تو ایسا رزق پاتے ہیں جو بے موسم ہے، عجیب و غریب قسم کے پھل پائے جاتے ہیں۔ انا لک ھذا یا مریم انا لک ھذا، اے مریم تجھے یہ کہاں سے مل رہا ہے؟ قالت ھو من عند اللہ، وہ اللہ کے ہاں سے مل رہا ہے۔ اتنا اہتمام کیوں ہے؟ اتنی پذیرائی کیوں ہے کہ دنیا کے بے موسم پھل لا کے اس ایک لڑکی اور ایک صنف نازک کے قدموں میں ڈالا جا رہا ہے کہ کھاؤ اور آرام کرو؟ اور بڑے نبی حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام بھی تعجب کرتے ہیں، حیرت میں پڑ جاتے ہیں اور پوچھنے پہ مجبور ہوتے ہیں کہ انا لک ھذا ھو من عند اللہ، یہ میرے رب کا انعام ہے، میرے رب کی عطائیں ہیں، میرے رب کی نوازشیں ہیں۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو چنا۔ اسی طریقے سے فرمایا کہ آسیہ، نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یہ فرعون جیسے ظالم و جابر کی بیوی ہے، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پرورش میں ان کا بڑا کردار ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالف ساری فرعونیت ہے، فرعون کے سارے فوجی، سارے سپاہی، اور فرعون حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مخالف ہیں، بنی اسرائیل کو ستاتے ہیں، لیکن اسی گھرانے میں، اسی ظالم گھرانے میں، اسی ظالم ماحول میں، اسی کفر زدہ معاشرے میں ایک کمزور خاتون کھڑی ہوتی ہے
اور اپنی پوری قوت ایمانی کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، اپنے جذبہ دل کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، اپنے تقویٰ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے اور اعلان کرتی ہے کہ میں موسیٰ کے دین پہ ایمان رکھتی ہوں، میں فرعون کی خدائی کا انکار کرتی ہوں، میں فرعون کے ظلم و جبر کے خلاف ہوں۔ فرعون کی خدائی اس بات کو گوارا نہیں کرتی، چلچلاتی ہوئی دھوپ میں اس عورت کو کھوٹیاں گاڑ کے، دو کھوٹیاں ہاتھوں میں اور پیروں میں کھوٹیاں گاڑ کے دھوپ میں ڈال لیا جاتا ہے۔ نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، یہ کس کی بندی ہے جانتے ہو؟ احکم الحاکمین کی بندی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی محبوب و پسندیدہ بندی ہے۔ جب فرعون کے سپاہی اس کو دھوپ میں چلے جاتے ہیں تو اللہ اپنے فرشتوں کو بھیجتا ہے کہ جاؤ آسیہ کو سایہ دو، اے فرشتوں جاؤ آسیہ کو سایہ دو۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سایہ فراہم کیا جاتا ہے، یہ کیسا ہے تمام رب العالمین۔ اور فرمایا کہ فاطمہ سیدت النساء اہل الجنہ، مائی عائشہ صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے کسی کو نہیں دیکھا کہ جو گفتگو میں، جو چال ڈھال میں، جو طور طریقے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسا اتنا ہے جتنی فاطمہ ہیں۔ اور میں ان کو ایک عجیب و غریب عورت سمجھتی تھی کہ دنیا سے نرالی عورت ہیں، لیکن ایک دن دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی، اور نبی کی خدمت میں جب فاطمہ آتی تھی تو اللہ کے نبی کھڑے ہو جاتے تھے، اپنی بیٹی کو بوسہ دیتے تھے اور ان کو بٹھاتے تھے، اور اسی طرح جب اللہ کے نبی اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کے گھر جاتے تھے تو بیٹی بھی کھڑی ہو جاتی تھی، تو بیٹی بھی کھڑی ہو جاتی تھی اور بٹھاتی تھی۔ تاکہ اس دن نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے کان میں سرگوشی کی، وہ دیکھا کہ حضرت فاطمہ رونے لگی، اور پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سرگوشی کی تو ہنسنے لگی۔ تو میں نے اس دن کہا کہ یہ بھی عام عورتوں کی طرح ہے کہ ابھی تو رو رہی تھی ابھی ہنسنے لگی۔ پھر میں نے پوچھا تو کہا میں ایک راز ہے جو کھولنے والی نہیں، اور بعد میں جب میں نے پوچھا تو نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بیٹی نے بتایا کہ میرے بابا نے مجھے خبر دی تھی کہ میں اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں، اور جب میں نے یہ سنا تو میں رونے لگی، اور پھر ابا جان نے میرے کان میں سرگوشی کی کہ فاطمہ سب سے پہلے میرے گھر والوں میں جو مجھ سے آ کے ملے گا وہ تو ہوگی، اے فاطمہ وہ تو ہوگی، اور کیا تجھے اس بات سے خوشی نہیں کہ تجھے جنتیوں کا سردار بنایا جائے؟ یہ وہ فاطمہ ہے جو بچپن سے نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی فیض صحبت میں پروان چڑھ رہی ہے، یہ وہ فاطمہ ہے کہ نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن صحن کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے کہ مکہ کے اشقیا، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جو ان کے سامنے رحمتیں پیش کر رہا تھا، جو ان کو کامیابی کی ڈگر پہ چلانا چاہتا تھا، جو ان کو جنت کی طرف بلا رہا تھا، یہ اشقیا اس کا استقبال پتھروں سے کرتے تھے، اسے گالیاں دیتے تھے، اسے مارتے تھے، اور ایک دن شہر کعبہ میں آپ نماز پڑھ رہے تھے کہ ان بدبختوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اونٹ کی اوجھڑی لائی جائے اور مصطفیٰ کی پشت مبارک پہ رکھ دی جائے، اور لا کے انہوں نے اونٹ کی اوجھڑی رکھ دی اور ٹھٹھا اڑانے لگے، کوئی ادھر ہنسی اڑاتا ہے، کوئی ادھر مذاق کرتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود دیکھ رہے ہیں، کلیجہ مسوس مسوس کے رہ جاتے ہیں کہ کمزور ہیں، کچھ کہہ نہیں سکتے، کچھ کر نہیں سکتے۔ کتنے میں خبر جاتی ہے گھر میں فاطمہ کے پاس، فاطمہ بچی ہیں، دوڑی دوڑی آتی ہیں کہ میرے بابا کو ظالم ستا رہے ہیں، بھاگتے ہوئے جاتی ہیں اور اوجھڑی اٹھا کے پھینک دیتی ہے اور لگتی ہیں کفار مکہ کو برا بھلا کہنے۔ وہ کیا منظر تھا کہ جس دن نبی کی قوت برداشت جواب دے گئی، اللہ کے نبی نے اس دن کہا تھا اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش، اللہم علیک بقریش، اے اللہ ان قریشیوں کو پکڑ لے، اے اللہ ان قریشیوں کو پکڑ لے، اے اللہ ان قریشیوں کو پکڑ لے، اور ایک ایک آدمی کا نام لے لے کے آپ نے بد دعا دی۔ لیکن فاطمہ اپنے بابا کی تکلیف میں ایک چھوٹی سی بچی ہیں،
ثبات قدمی کے ساتھ کافروں کے مقابلے میں کھڑی ہو جاتی ہیں. اور یہ وہ فاطمہ ہے سیدتوں نے سائے حضرت جنہ, یوں ہی خطاب نہیں ملا. حضرت علی فرماتے ہیں کہ فاطمہ جب میرے گھر آئی تو میری چکی پیسنے والی فاطمہ تھی, فاطمہ میرے گھر میں آئی تو میرا پانی بھرنے والی فاطمہ تھی, آٹا گوندھنے والی فاطمہ تھی, کھانا پکانے والی فاطمہ تھی, جھاڑو برتن کرنے والی فاطمہ تھی. لیکن یہ فاطمہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں پروان چڑھی ہوئی تھی. ان عورتوں کو جو اللہ نے امتیاز دیا, یہ امتیاز کس بنیاد پہ تھا؟ حضرات گرامی یہ سمجھنے کی ضرورت. حضرت امام احمد رحمت اللہ علیہ نے اپنی مسند میں لکھا ہے کہ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کے گھر آئے اور گوشت کھایا یا کچھ آگ میں پکی ہوئی چیز کھائی, اور پھر اس کے بعد آپ نماز پڑھنے جانے لگے تو فاطمہ نے کہا کہ بابا آپ وضو نہیں کریں گے, آپ وضو نہیں کریں گے. کہا فاطمہ وضو کس چیز سے کروں؟ کہا آپ نے پکی ہوئی چیز کھائی ہے. کہا تمہارا سب سے بہتر کھانا پکا ہوا نہیں ہوتا ہے؟ اے فاطمہ اس سے وضو کرنے کی گویا ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ علم سے عزت دیتا ہے, علم سے فضیلت ملتی ہے. اور یہ عورتیں جو کامیابی کی اس بلند مرتبے پر قدم رکھتی ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں علم حاصل کرنے والی, علم کی فضیلت سے مالا مال ہونے والیاں, عبادت کرنے والیاں, فقاہت رکھنے والیاں, جہاد میں شرکت کرنے والیاں, اور انہوں نے ایک کامیاب نسل تیار کی. یہ دیکھیے میری ماں و بہنوں, حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں, بات چلی ہے علم و فضل کی. وہ معاشرہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا, اس زمانے کی عورتیں ہیں. ان کے سامنے بھی بناؤ سنگار ہے, ان کے سامنے بھی زیورات ہیں, ان کے سامنے بھی اچھے اچھے کپڑے ہیں, اور ان کے سامنے بھی اپنی دنیا ہے. لیکن آئیے دیکھیے کہ وہ معاشرہ کس رنگ میں رنگا ہوا ہے, اور ان کا کردار کیسا چمکتا ہوا کردار ہے. حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حج کے موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو حکم دیا, لوگ حلال ہو گئے. حج کے موقع پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو حکم دیا, لوگ حلال ہو گئے. عمرہ کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حلال نہیں ہوئے. حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتی ہیں کہ اللہ کے نبی سب لوگ تو حلال ہو گئے, آپ کیوں نہیں حلال ہوئے؟ ایک مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا. نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک تصرف ہے اور سارے لوگ اس طرف ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انی لبت راسی وقلت حدی, کہ میں نے اپنے سر کی تلبید کر لی ہے اور اپنا جانور قربانی کا اس کو قلادہ پہنایا ہے, اور میں اس وقت تک حلال نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنا جانور قربان نہ کر لوں. اسی طریقے سے مائی عائشہ صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت مسروق فرماتے ہیں کہ ایک دن میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہاں ٹیک لگائے ہوئے بیٹھا تھا کہ انہوں نے فرمایا کہ جو آدمی تین میں سے ایک بات کہے گا فقط اعظم اللہ الفریا, اس نے اللہ پہ بہت بڑا بہتان باندھا. جو تین باتیں کہتا ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ جو کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم را ربہ, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا تھا, تاکہ جو یہ عقیدہ رکھتا ہے فقط اعظم اللہ الفریا, اس نے اللہ پہ بہت بڑا بہتان باندھا. حضرت مسروق کہتے میں چوک کے بیٹھ گیا اور میں نے کہا کہ یا ام المومنین لا تعجلینی, اے ام المومنین جلد بازی مت کیجیے, میں نے تو قرآن میں یہ پڑھا ہے کہ لقد رآہ نظرۃ اخرى و لقد رآہ بالافق المبین. اس آیت کا کیا مطلب ہوتا ہے جب آپ کہہ رہی ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو نہیں دیکھا؟ ماں عائشہ نے کہا کہ میں وہ پہلی شخص ہوں جس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان آیتوں کے بارے میں سوال کیا تھا. صحابہ اور
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاشرے کی خواتین بڑی بڑی عالمائیں فاضلائیں اور بڑے بڑے علماء ان کے سامنے زانوئے تلمس طے کرتے ہیں اور وہ لوگوں پر نقد کیا کرتی ہیں۔ کوئی بھی مسئلہ اگر اصحاب رسول کے یہاں مشکل ہوتا ہے تو ان عورتوں کے پاس آ کے مسئلہ حل ہوتا ہے۔ مائی عائشہ فرماتی ہے، مسروق کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ اشکال پیش کیا تو حضرت عائشہ نے فرمایا سب سے پہلی شخص میں ہوں جس نے اللہ کے نبی سے پوچھا تھا ان دونوں آیتوں کے بارے میں، کہا کہ یہ حضرت جبریل کے بارے میں نازل ہوئی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں نے جبریل کو انہی دو مرتبہ ان کی اصلی حالت میں دیکھا کہ زمین سے آسمان تک گھیرے ہوئے تھے، اتنی بڑی خلقت تھی حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ اور کہا دوسری بات، جو یہ کہتا ہو کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن سے کوئی چیز چھپا لی، من قال ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کتاوا شیئا من القرآن فقد عازم اللہ الفریا، اس نے اللہ پہ بہت بڑا بہتان باندھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے رسول رب کی طرف سے آپ کے پاس جو پہنچا ہے اس کو لوگوں تک پہنچا دیجئے۔ اور تیسری بات، کہا کہ جو آدمی یہ سمجھتا ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کی خبر دیتے ہوں کہ آنے والے کل میں کیا ہوگا تو وہ اللہ پہ بہت بڑا بہتان باندھتا ہے، فقط اعظم اللہ الفریا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ، آسمان و زمین میں کوئی اللہ کے سوا غیب جاننے والا نہیں ہے۔ توحید کی ایسی نکھری ہوئی تعلیم، ماں عائشہ صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوزیشن کیا تھی اور رب کے ساتھ ان کا معاملہ کیا تھا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا چیزیں عطا کی تھی۔ اسی طریقے سے میرے بھائیوں، قرآن مجید میں ایک آیت ان منکم الا واردہ، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھی ہوئی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا يدخل النار ان شاء اللہ من شہد البدر والحدیبیہ، ان شاء اللہ وہ جہنم میں نہیں جائے گا جس نے بدر میں شرکت کی اور جس نے حدیبیہ میں شرکت کی۔ حضرت حفصہ اشکال لے کے کھڑی ہو گئیں، اللہ کے نبی، اللہ کہتا ہے کہ منکم الا واردہا، کہ ہر آدمی کو جہنم سے گزرنا پڑے گا، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ جہنم میں نہیں جائیں گے؟ کہا کہ تم نے اللہ کا یہ قول نہیں پڑھا کہ ثم ننجی الذین اتقوا ونذر الظالمین فیہا جسیہ، کہ پھر جو متقی ہیں وہ اس سے گزار کے نکال دیے جائیں گے، اس میں رہیں گے نہیں، اور جو ظالم ہیں وہ اس میں اوندھے منہ گرا دیے جائیں گے۔ اسی طریقے سے حضرت عائشہ، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث سنائی کہ ایک لشکر ہوگا مدینے کے باہر، جو مقام بیدا پہ آئے گا تو اس کو زمین میں زندہ دھسا دیا جائے گا، اور اس سے پہلے جو کچھ لوگ چلے گئے ہوں گے وہ واپس آئیں گے، دیکھیں کہ ہمارے ساتھی کہاں رہ گئے ہیں تو وہ بھی دھسا دیے جائیں گے۔ حضرت حفصہ کھڑی ہوتی اور کہتی ہیں اللہ کے نبی، اس میں ایسے بھی لوگ ہوں گے جن کی نیت اچھی ہوگی، جو ان کا ساتھ دینا نہیں چاہتے ہوں گے، مجبوراً لائے گئے ہوں گے، کیا ہوگا؟ تاکہ ہر آدمی کا انجام وہی ہوگا کہ اس کو دھسا دیا جائے گا، لیکن دن قیامت میں ہر آدمی اپنی اپنی نیت کے مطابق اٹھایا جائے گا۔ اور خود جب وہ اللہ کے نبی کا کوئی تصرف دیکھتی تھی جو سمجھ میں نہیں آتا تھا تو پوچھتی تھی، یہی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ ایک مرتبہ ہم دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کپڑا گھٹنے سے اوپر ہے، حضرت ابوبکر آئے، صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اسی حالت میں رہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے آپ اسی حالت میں رہے، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو آپ جلدی سے سیدھے ہو کے بیٹھ گئے اور اپنا کپڑا درست کرنے لگے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ باریک بھی مشاہدہ تھا، باریکی سے دیکھ رہی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تصرف۔ کہا کہ ابو بکر آئے آپ اپنی حالت پہ جمے رہے، حضرت عمر آئے آپ اپنی حالت پہ جمے رہے، اور لوگ آئے آپ اپنی حالت پہ جمے رہے، لیکن جب حضرت عثمان آئے
तो आपने अपनी हयात बदल दी और अपना कपड़ा दुरुस्त करने लगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अला अस्तही मिम्मन यस्तही मिन्हु मलाइका, कि क्या मैं उससे शर्म ना करूं, हया ना करूं कि जिससे फरिश्ते भी हया करते। इश्कालात, इल्म, फकाहत, बड़े बड़े मसले जब मुश्किल में पहुंचते तो उसका इल्म कहाँ मिलता था? सहाबियात क्या, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास में इख्तलाफ हुआ। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर मिंबर पे खड़े होकर खुतबा दे रहे हैं, खबरदार हज इफराद करो, हज तमत्तो कोई मत करो, और ये जो कहता है इसकी बात मत मानो। इब्ने अब्बास, हजरत इब्ने अब्बास खड़े हुए और कहा कि इब्ने जुबैर, इसका फैसला तुम्हारे अम्मा के यहाँ होगा, चलो अपनी अम्मा से पूछो कि मैं जो फतवा देता हूं वो दुरुस्त है कि नहीं है। दोनों अम्मा के पास गए तो अम्मा ने कहा कि अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास जो कहते हैं वो सही है, अल्लाह के नबी ने हमको हुक्म दिया था कि हम हलाल हो जाएं, तो खुशबू मर्दों और औरतों के दरमियान घूम रही थी। सहाबा का मुआशरा, ये हजरत माई उम्मे सफिया, हजरत सफिया रजी अल्लाह तआला अन्हा है, जो यहूदिया थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी हुई, कितनी बड़ी आलिमा है। हजरत जुहैरा रहमतुल्लाह अलैहा बयान फरमाती हैं कि मैं सफिया रजी अल्लाह तआला अन्हा के यहाँ गई उम्मुल मोमिनीन, तो देखा कि औरतों का जमघट लगा हुआ है और इराक और कूफा की औरतें बैठी हैं। हमने ये कहा कि या तो हमको सवाल करने दो या तुम लोग सवाल करो। सवाल का माहौल था, पूछने का माहौल था, पढ़ने और सीखने का माहौल था। ये सारे सहाबे कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन और ताबईन और तबा ताबईन, उनका माहौल इसी तरह से था। कहा कि ठीक है पूछो। कूफे वालियों ने कहा कि हम पूछेंगे। कहा पूछो। कहा अम्मा जान ये बताइए कि घड़े में जो नबीज बनाई जाती है उस नबीज का इस्तेमाल, उसका हुक्म क्या है? कहा ए इराकियो, तुम लोग क्या बार बार घड़े में नबीज नबीज पूछते हो? अरे एक औरत खजूर को गर्म करे, उसको मल दे और फिर उसके बाद अपने रोजमर्रा इस्तेमाल के बर्तन में डाल के खुद भी पिए, अपने शोहर को पिलाए, इसमें क्या हर्ज है? जब भी इश्काल होता साहब कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के यहाँ तो रुजू होते थे उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़े कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के यहाँ। हजरत आयशा सिद्दीक़े कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास उसका जवाब मिलता था। हजरत अबू मूसा आशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाते हैं कि जब भी असहाब मोहम्मद पे कोई मुश्किल आई हदीस के मामले में, उसका जवाब माई आयशा सिद्दीक़े कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के यहाँ पाया गया। ये इल्म फुकाहत बेनज़ीर है। झूठ का अंधेरा कितना ही गहरा क्यों ना हो, सच्चाई की एक किरण से मिटा देने के लिए काफी है। हर पहलू, हर नजरिया, हर नुक्ता सच का, हर दम, हर पल, हर लम्हा सच को पेश करने की जुस्तजू। आइए मेरे साथ और हक को जानिए। आलमे इंसानियत के लिए सच्चाई की रोशनी, डॉक्टर जाकिर नाइक पेश करेंगे इजहारे हक। अगला प्रोग्राम पीस टीवी उर्दू पर। सुन्नत पे अमल का कैसा जज्बा है और कुरान और सुन्नत की कैसी समझ है। उनके भांजे हजरत उरवा रहमतुल्लाह अलैह आए और कहने लगे कि अम्मा जान, कुरान मजीद में आया है कि इन सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह फमन हज्जल बैत अव तमरा फला जुनाह अलैहि तवफ बिहिमा, कि सफा मरवा अल्लाह के शायर में से, वो कोई हर्ज नहीं है कि जो खाने काबा का हज करता है वो सफा मरवा की सही करे, तो अगर ना भी करे तो क्या हर्ज है? अल्लाह ताला ये कह रहा कोई हर्ज नहीं। काए ओ रैया, तूने मतलब नहीं समझा। इसका मतलब यह जानते हो, इसका शान नजूल, इसका शान नजूल यह है कि मदीना वाले सफा मरवा की सही नहीं करते थे। जब आते थे
तो मनात तक, मनात जो उनका बुत था वहीं तक रह जाते थे। और जब इस्लाम आया और हुक्म हुआ कि सफा और मरवा की सही करो, तो उन लोगों ने उसमें हर्ज समझा। तो अल्लाह तआला ने कुरान पाक की आयत नाज़िल फरमाई, और सुन्नत है अल्लाह के नबी की। अब किसी को मजाल नहीं है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फैसला कर दिया और जो तरीका बता दिया उसको कोई बदल दे। सुन्नत का कितना एहतमाम है। या आयशा सिद्दीका कायनात रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के भतीजा पैदा हुआ, तो लोगों ने कहा कि अम्मा ऊँट ज़बह कीजिए, अम्मा ऊँट ज़बह कीजिए, खुशी का मौका है। लोग कहते हैं ना कि खुशी का मौका है तो कुछ भी है। मौलवी साहब, खुशी का मौका है, थोड़ा सा नाच लेने में क्या हर्ज है? थोड़ा सा डेकोरेशन बढ़ा के कर लेने में क्या हर्ज है? थोड़ी सी आतिशबाजी कर लेने में क्या हर्ज है? ये कर लेने में क्या हर्ज है? वो कर लेने में क्या हर्ज है? अम्मा आयशा का जवाब जरा सुना। सवाल ये था कि घर में बच्चा पैदा हुआ है, अरमानों के साथ बच्चा पैदा हुआ है, तो ऊँट ज़बह किए जाएं। कहा माद अल्लाह, अल्लाह की पनाह, नबी कायनात अलैहिस्सलाम की सुन्नत यह है कि शैतान मुकाफातान में अनिल गुलामी व शैतान अनिल जारिया, के बच्चे की तरफ से दो बकरियां ज़बह की जाएंगी और बच्ची की तरफ से एक बकरी। ये अल्लाह के नबी की सुन्नत है, सुन्नत पे ऐसा अमल। मेरे भाइयों, हजरत जिब्रील की शहादत, हजरत हफ्सा सवामतुन कवामतुन रोजा रखने वाली हैं और नमाज पढ़ने वाली हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में उनके भतीजे हजरत कासिम का बयान है कि एक दिन मैं आया, हजरत आयशा के घर में दाखिल हुआ तो मैं देखा कि वो नमाज पढ़ने के लिए खड़ी है। एक आयत पढ़ रही हैं, रोए जा रही हैं, रोए जा रही हैं, पढ़े जा रही हैं, रोए जा रही हैं, और इस कदर उसी आयत को दोहरा रही है कि मैं खड़े खड़े उगता गया, मैं खड़े खड़े उगता गया। मैं चला गया बाजार, बाजार में मैंने सौदा खरीदा, अपनी ज़रूरतें पूरी की और वापस आया तो देखा कि आयशा फिर वही आयत पढ़ रही हैं और रोए जा रही हैं, रोए जा रही हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घराने वालियाँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत है। हजरत जुएरिया रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर में दाखिल होते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के दिन। जुएरिया रोजे से हो, अल्लाह के नबी रोजे से हो, कल रोजा रखा था नहीं, कल रखने की नीयत है नहीं, तो रोजा इफ्तार कर दो, जुमा के दिन रोजे को खास करना ये सही नहीं है। यही जुएरिया, ये जुएरिया भी अजीब जुएरिया थी, जानते हैं आप, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां मिन अजमदी निशा थी, सब की सब बड़ी खूबसूरत। मुहद्दिसी ने बाकायदा लिखा है और माई आयशा बयान फरमाती है कि हजरत जुएरिया कैदी हो गई और हजरत साबित इब्ने कैस के हिस्से में पड़ी, तो उन्होंने उसे सौदा किया कि मैं पैसा दे दूंगी, मुझको आज़ाद कर देना, मुकातबा जिसको कहा जाता है, ताकि अपने मुकातबा के सिलसिले में अल्लाह के नबी की खिदमत में आई। और मैंने देखा तो जुएरिया को यूं चांद का टुकड़ा पाया, ऐसा खूबसूरत चेहरा था कि जो देख लेता उसके दिल में कब्जा जमा के बैठ जाती थी। ये माई आयशा के अल्फाज है कि जो उनको देख लेता था उसके दिल में कब्जा जमा के बैठ जाती थी, इतनी खूबसूरत थी। तो मैं डरी कि मामला कुछ गड़बड़ ना हो जाए, लेकिन वह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। इब्ने हिब्बान ने रवायत किया सही सनद के साथ इस वाक़े को, वो कहती माई आयशा रजी अल्लाह तआला बयान फरमाती है कि गई और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैंने अपनी आज़ादी के लिए शर्त लगाई है, आप मेरी मदद कीजिए। कहा उससे बेहतर मदद क्यों ना करूं कि तुम मुझसे शादी कर लो और मैं तुम्हारी आज़ादी का इंतजाम कर देता हूँ। कहा अल्लाह के नबी जरूर, इससे बढ़ के क्या होगा। इन्हीं माई आयशा का बयान है, अल्लाह की कसम मैंने कोई औरत अपनी कौम के लिए इतनी बाईस रहमत नहीं देखी जितनी जुएरिया थी। जब अल्लाह के नबी ने जुएरिया से शादी की उनके हुस्न से मुतासिर होकर, नहीं नहीं, एक मकसद था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हजरत जुएरिया से शादी की, उस सारे सहाबा ने कहा कि रसूलुल्लाह के ससुराल वाले हैं। 100 घर वालों को आज़ाद किया गया,
100 گھر والے قیدی تھے، سارے صحابہ نے سب کو آزاد کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسرال والے ہیں، یہی جو ہے دیا ہے، مصلی پہ بیٹھی ہے، اللہ کے نبی فجر کی نماز پڑھنے کے بعد نکل گئے، مصلی پہ بیٹھ کے تسبیح پڑھ رہی ہیں، واپس آئے، جوہریہ مصلی پہ ہیں، جوہریہ مصلی پہ ہیں، کہا جوہریہ تم جب سے اب تک بیٹھی ہو؟ کہا اللہ کے نبی میں بیٹھی ہوں، تسبیح پڑھ رہی ہوں، جوہریہ تسبیح پڑھ رہی ہیں، تو اللہ کے نبی بتاتے ہیں کہ میں نے ایک دعا پڑھی تمہارے بعد، وہ دن بھر جتنی دعا تم نے اب تک پڑھی ہے ان سب کے برابر ہے، کون سی دعا؟ سبحان اللہ بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ، یہ دعا میں نے پڑھی، سارے صحابہ، حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سادی بیان کرتی ہے کہ سورج گرہن ہوا، میں آئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے، بہت لمبی نماز تھی، میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ کیا کوئی نشانی ظاہر ہوئی؟ ہاں نشانی ظاہر ہوئی، میں کھڑی ہو گئی، دو حدیثوں کو ملا کے میں بیان کروا، کہا میں کھڑی ہو گئی، بہت لمبی نماز، بہت لمبی نماز، غشی تاری ہو رہی ہے، پانی ڈال رہے ہیں سر پہ، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز چل رہی ہے، لیکن دل میں جذبہ کیا ہے؟ دائیں طرف دیکھا تو ایک بوڑھی عورت ہے اور بائیں طرف دیکھا تو ایک بیمار عورت ہے، میں نے اپنے دل میں کہا کہ کیا میں ان سے غیر گزری ہوں کہ میری دائیں طرف ایک بوڑھی عورت جمی ہوئی ہے اور بائیں طرف ایک بیمار عورت جمی ہوئی نماز پڑھ رہی ہے، تو کیا میں نماز نہ پڑھوں؟ نماز پڑھتی رہی، یہ اسماء ہے، حضرت خدیجہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چار عورتیں جنتیوں کی سردار، حضرت مریم، حضرت آسیہ، حضرت فاطمہ اور حضرت خدیجہ، حضرت خدیجہ، یہ کون سی خدیجہ ہیں جنہوں نے اپنا مال، جنہوں نے اپنی توانائیاں، جنہوں نے اپنی عقل، اپنی صلاحیتیں سب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سپرد کر دی تھی کہ دین کی خدمت کے لیے، وہ نازک مقام تھا، اسی لیے مائی عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ بار بار خدیجہ کا ذکر کرتے تھے، بار بار خدیجہ کا ذکر کرتے تھے، تو میں نے ایک دن کہا کیا ایک بوڑھی عورت کے پیچھے آپ پڑے ہیں، جب دیکھیے آپ اسی کا تذکرہ کرتے رہتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان سے بہتر دے دیا، کہا اللہ کے نبی کا چہرہ اتنا بدل گیا کہ میں نے اتنا غصے میں آپ کو کبھی نہیں دیکھا، کہا ہرگز نہیں، جب لوگوں نے مجھے محروم کر دیا تو میرے لیے خدیجہ کی تجوریاں کھل گئی تھی، جب لوگوں نے میرا انکار کیا تو خدیجہ نے میری تصدیق کی تھی، اور جب ساری دنیا مخالف تھی تو خدیجہ میرے ساتھ کھڑی ہوئی تھی، اور اللہ نے مجھے خدیجہ سے اولاد عطا کی ہے، حضرت خدیجہ، حضرت جبریل آئے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی خدیجہ آپ کے پاس آنے والی ہے، برتن میں کھانا لے کے آنے والی ہیں، بہت مالدار، بہت پیسے والی، اللہ کے نبی پہ خرچ کرتی ہیں، لیکن شوہر کی خدمت گزار ہیں، کھانا خود اپنے ہاتھوں سے لاتی ہیں، پانی اپنے ہاتھوں سے پلاتی ہیں، اور نبی کی خدمت میں کوئی دقیقہ سر و گزاشت نہیں، اس بات کا احسان نہیں کہ میں نے تو محمد رسول اللہ پہ خرچ کیا ہے، تو اللہ کے ہاں پذیرائی کیا ہے؟ جبریل علیہ السلام کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، خدیجہ آنے والی ہے، کھانا لے کے آ رہی ہیں یا پانی لے کر آ رہی ہیں، ذرا دیکھنا تمہارے رب نے ان کو سلام بھیجا ہے، رب نے سلام بھیجا ہے اور یہ پیغام بھیجا ہے کہ خدیجہ کے لیے موتی کا ایک محل، قصب مجوف من لؤلؤ، انتظار کر رہا ہے، اس میں کوئی شور شرابہ نہیں ہے، کوئی تکان کی بات نہیں ہے، اللہ کا سلام آتا تھا، اللہ کا سلام آتا تھا، حضرت عائشہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل نے تمہیں سلام بھیجا، عائشہ جبریل تم کو سلام کہتے ہیں؟ کہا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حضرت گرامی، جن کے پاس جبریل کا سلام آتا تھا، جن کے پاس اللہ کا سلام آتا تھا، لیکن یہ کس رنگ میں رنگی ہوئی لوگ ہیں؟ حضرت عائشہ صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو کہ حضرت اسماء ہو، عورتوں کی بڑی ذمہ داری ہے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن و سنت نے جو ہماری رہنمائی کی ہے
اس رہنمائی سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری ماؤں و بہنوں کو علم و عمل کی دولت سے مالا مال کرے. اللہ تعالیٰ انہیں جذبے جہاد سے سرشار فرمائے. میرے بھائیوں, جہاد صرف تلوار کا نام نہیں ہے, پوری زندگی جہاد ہے. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وصلى الله تعالى نبينا محمد. السلام عليكم ورحمه الله. جزاک اللہ خیر. یہ تھے مولانا مقیم محمد فیضی صاحب جو تاریخ بنانے والی خواتین کے موضوع پر تقریر کر رہے تھے اور ہمارے ایمان کو گرما رہے تھے.